हासिल करे 5 मरतबा जिंदगी पे इमाम सज्जाद जलाल में है 5। पहली मरतबा जब इमाम हसन के जनाजे पे तीर लगे हैं तब जनाजा घर वापिस आया है। सैयद सज्जाद जल्दी से घर गए, घर से तलवार उठा के बाहर निकले और निकल के कहते हैं किसकी जरूरत है जो मेरे चचा के जनाजे पे तीर चलाए। इमाम हुसैन ने सैयद सज्जाद को रोका और रोक के कहते हैं सज्जाद तुझे मदीना नहीं लड़ना, तेरे महाज का नाम शाग है। इमाम ने तलवार को लिया में डाला, पहला महाज। तब इमाम सज्जाद जलाल में आए हैं। दूसरी मरतबा इमाम सज्जाद कब जलाल हुए? जब अहले हरम का काफिला घर से निकलने लगा है ना 28 रजब को, तो इमाम सज्जाद ने मदीने की हर गली में ऐलान करवाया खबरदार कोई घर से बाहर ना निकले, मोहम्मद की बेटियों में जनाजे निकलने नहीं। अजरुकुम मिनल्लाह, अजरुकुम मिनल्लाह ज़रदार। ये आपके इस इमाम बारगाह में किरिए की आवाज इतनी बुलंद नहीं थी जितनी 28 रजब 40 घरों की हवेली से गिरिए की आवाज आ गई थी। मदीने में नबी का एक सहाबी का आंखों से नबीना, कानों से बहरा, इतना बहरा था कि बादल की गरज भी सुन नहीं पा रहा था, लेकिन नबी की बेटियों की रोने की इतनी बुलंद आवाज थी कि उसके कानों में रोने की आवाज आई। अपनी 8 साल की बेटी को करीब बुला के कहता है क्या मदीने में मोहम्मद मुस्तफा का जनाजा हो? 8 साल की बेटी बाप का हाथ पकड़ के कहती बाबा मोहम्मद का जनाजा नहीं, मोहम्मद की बेटियों का जनाजा है। हाजिरों को मिनल्लाह ज़ादाना दिन मजलूब में करबला। अब मोहम्मद की बेटियां मदीना छोड़ के जा रही हैं। नापीना था, एक मरतबा कहता मेरा हाथ पकड़ मुझे ले चल, जरा बोला से कहूँ बोला हर जगह चले जाना, करबला न जाना। मैंने आपके नाना से सुना था करबला में हुसैन 3 दिन का बेआसा मारा जाएगा, बेगोरे कफन मारा जाएगा, शिमर कमीना 13 ज़रबे मार के हुसैन के सर को कलम करेगा। बेटी ने हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ के बाबा को लेके घर से निकली। सैयद सज्जाद ने जब रात के अंधेरे में 2 साए आते हुए देखे ना तो तलवार ने आम से निकाली, निकाल के कहा किसकी जरूरत है जो मदीने की गलियों पे आ गया है? मैंने मना नहीं दिया था कि मोहम्मद की बेटियों के मामल आने वाले हैं। इतने में हुसैन आगे बढ़े, सज्जाद की तलवार पे हाथ रखा और रख के कहा सज्जाद वो मेरे नाना का सहाबी है, आंखों से नाबीना है, उसे नजर नहीं आता। सैयद सज्जाद माथा पकड़ के कहते पापा उसे नजर नहीं आता, मेरी खुफिया तो देख सकती है। सज्जाद की गैरत गवारा नहीं करती, मेरी खुफी यादा के सहाबी में जाए। मैं कहूँगा या सैयद सज्जाद आज कबीले में नाटा का कबीला सहाबी बर्दाश्त नहीं हुआ। शाम गरीबा की रात नंगे अली की बेटियां खुदाई ना आंखों में रहमत नाजिल करे, खुदाई ना आंखों में रहमत नाजिल करे। ये सैयद सज्जाद खुदाई ना आंखों को कबूल करे। मैं चंद जुमले पेश करूं मुसीबत के, अज़ादारा ने मुस्लिम में कर रखा। चलने लगा है ना काफिला, सबसे पहले काफिला चला है। नाना मोहम्मद की कब्र पे आए और नाना मोहम्मद की कब्र पे आके नाना जिस मदीने की गलियों में हुसैन आपके कंधों पे सवार था उस मदीने को छोड़ के जा रहा है। नाना ये उम्मत मुझे मदीने नहीं रहने दे रही। अली की बेटी ने एक बैन किया है। अली की बेटी कहती नाना आपकी कब्र पे चिराग जलाया करती थी,
آج کے بعد آپ کی قبر میں اندھیرا ہوگا. نانا امت نے ہمیں مدینے رہنے نہیں دیا ہے. دادا لوگ کہاں سے چلے؟ امام حسن کی قبر پہ آئے. امام حسن کی قبر پہ حسین نے اپنے آپ کو گرا کے کہتے بھیا حسین میرا ساتھی مدینے کی گلیوں کا اور سوارے رسول دوش رسول حسن مدینے میں نہیں رہنے دے رہے. مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. علی کی علی بیٹی حسن کے قبر پہ آئی. بھیا زینب کا سلام. کلثوم آئی. بھیا بلثوم کا سلام. آزادارو یہ جملے سنے آپ نے اپنی مرضی سے. آپ جو گریہ کرنا چاہتا دیکھنا میری طرف. ایک مرتبہ یہ قافلہ آیا ماں زہرا کی قبر پہ. کس طرح آیا؟ نانا محمد کی قبر پہ سیدھے آئے, بھائی حسن کی قبر پہ سیدھے آئے, ماں کی قبر پہ ایسے آئے جیسے 10 محرم علی اکبر کی لاش پہ حسین آئے تھے. سامو مزانو ماں کی قبر پہ آ کے حسین نے اپنے آپ کو ماں کی قبر پہ گرایا اور گرا کے کہتے اماں تیرا حسین ہے, حسین مدینہ چل رہا ہے. نظروں میں کربلا ماں کی قبر سے حسین نے الوداع کیا. ایک مرتبہ علی کی علی بیٹی ماں کی قبر کا لپٹ کے کہا دی اماں بابا کے سر کا زخم یاد ہے, اماں آپ کی مسلیوں کا زخم یاد ہے, اماں حسن کے جسم کے تیر یاد ہے, اماں زینب مدینہ چھوڑ کے جا رہی, اماں زینب جانے شام کا بازار جانے, شام کا دربار جانے. اجرکم من اللہ, اجرکم من اللہ. زاداران مظلوم کربلا خدای ناسوم پیرا انوزر کرے. چلا قافلہ سارا کو سائڈ چھوڑ دیا میں نے. قافلہ چلا چلتا چلتا 2 محرم کو یہ قافلہ چلتا ہوا کربلا پہنچا. حسین نے گھوڑے کو ایڑ لگائی, گھوڑے نے چلنے سے انکار کیا. حسین نے گھوڑا بدلا, دوسرے گھوڑے نے چلنے سے انکار کیا. تیسرا 7 گھوڑے حسین نے بدلی, 7 نے انکار کیا. اب تاریخ کہتی ہے امام رک کے کہتے ہیں اے بستی والوں اسے بتاؤ اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ بستی والے کہتے ہیں مولا اسے نینوا کہتے ہیں, کا کوئی اور نام کا مولا اسے گازریہ کہتے ہیں, کا کوئی اور نام کا مولا اسے ماریہ کہتے ہیں, کا کوئی اور نام. 125 سال تک بزرگ آگے بڑھا, بعد میں کہتا مولا اسے کربو بلا کہتے ہیں. کربو بلا کا نام سننا تھا. حسین نے آواز دی عباس یہی وہ زمین ہے جہاں پہ اس پہ امتحان دینا ہے, یہی پہ گھنٹے لگیں گے. علی کی علی بیٹی نے عباس کو قریب بلایا, قریب بلا کے کہتی ہے بھیا حسین سے جا کے کہہ دے اور کوئی جگہ خرید لے, اس جگہ سے میرے خون کی بو آ رہی ہے. اجرکم من اللہ, اجرکم من اللہ. زاداران مظلوم کربلا 7,000 درہم میں کربلا کی زمین میں سودا طے ہوا. شریکت الحسین قریب آئے, قریب آ کے کہتے بہن 7,000 درہم میں سودا طے ہوا ہے. اب مجھے بتاؤ یہ جاگیر کس کے نام پر ہوئی ہے؟ نوجوانوں کے لیے مادر کو جملہ ہے. علی کی بیٹی نے 30,000 درہم نکال کے دیے. 30,000 درہم آپ کے, 30,000 درہم میرے, بیٹا آپ کا ہے, پالا میں نے ہے. اس جاگیر کو علی اکبر کے نام پاتے ہیں. حسین نے جاگیر علی اکبر کے نام کا بھی پرانے علماء کرتے تھے. علی اکبر کی جاگیر میں سکینہ تماچے کھاتی رہی. اجرکم من اللہ, اجرکم من اللہ. زاداران مظلوم کربلا خرید لی. حسین نے سنی زمین خریدنے کے بعد بنی اسد کے مردوں کو بلایا, بلا کے کہتے ہیں اے بنی اسد کے لوگوں 10 محرم کو اس زمین پہ میں مارا جاؤں گا. آدم کے ڈر کی وجہ سے مجھے دفنا نہ سکے, کام کے بہانے آنا, میری لاشوں پہ مٹی ڈال کے چلے جانا. آپ تم چلے جاؤ. بنی اسد کی عورتوں کو بلایا, عورتوں کو بلا کے کہتے مجھے جانتے ہو نا میں محمد کی بیٹی کا بیٹا ہوں.
میں محمد کی بیٹی کا بیٹا ہوں. اگر ہمارے مرد حاتم کی ڈر کی وجہ سے ہمیں دفنانا پڑے، تم پانی بھرنے کے بہانے ہماری لاشوں پہ مٹی ڈال دے گا. اب تم چلی جاؤ، اپنے بچوں کو بھیجو. چھوٹے چھوٹے بنی اسد کے بچے آئے، کہا میں اصغر کا بابا، میں سکینہ کا بابا. اگر 10 محرم کو تمہارے لیے باپ حاتم کے ڈر کی وجہ سے ہمیں دفنانے نہ ہے، تم کھیلنے کے بہانے آنا. کھیلتے کھیلتے ہماری میتوں پہ مٹی ڈال دینا، تمہارا کھیل ہو جائے گا.